सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जो 9 मई है वो एक इम्पॉर्टेंट अनफॉर्चुनेटली अ बैड डे एंड एन इम्पॉर्टेंट डे इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। और उसके साथ चूँकि अब काफ़ी पॉलिटिकल चीज़ें उसके साथ रिलेट कर चुकी हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप भी अंडर क्वेश्चन है, एक पाकिस्तान की बड़ी जमात अंडर क्वेश्चन है इसके, तो इसकी सेंसिटिविटीज़ हैं, इस केस की सेंसिटिविटीज़ हैं। 9 मई जो था वो देखें पाकिस्तान की रियासत को चैलेंज किया गया था, पाकिस्तान की रियासत के ऊपर एक हमला था, मैं उसको ये समझता हूँ, एंड इट वाज़ अ वेरी बैड डे। ये पूरे पाकिस्तान का नुकसान हुआ है इसमें, ये किसी की इस पे जीत नहीं हुई है, किसी पॉलिटिकल पार्टी की जीत या हार नहीं हुई है, किसी इदारे की जीत या हार नहीं हुई है, ये पाकिस्तान की हार हुई है। और अगर कुछ चीज़ें आई मीन कि पॉलिटिकली पाकिस्तान में गलत हुई या जो भी है, उसका ये तरीक़ाकार नहीं होता कि आप स्टेट के ऊपर हमलावर हो जाएं और स्टेट को चैलेंज करते हैं। अब देखिए मिलिट्री कोर्ट्स पे 9 मई से रिलेटेड लोगों के ट्रायल्स हुए हैं, सिविलियंस के ट्रायल्स हुए हैं। ऑल्दो दिस इज़ अ सब जुडिस मैटर, सुप्रीम कोर्ट ने अभी फैसला करना है कि सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता। तो मिलिट्री कोर्ट्स में ऑलरेडी ट्रायल तो हो चुका है। अब वो अगर आप, आई एम श्योर कि आप पॉलिटिकल लीडरशिप, तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की तरफ इशारा कर रहे हैं, यही आप पूछना भी चाह रहे हैं। तो पाकिस्तान में देखें, हमने जब एक कानून की अगर इम्प्लीमेंटेशन करनी है, लॉफेयर की इम्प्लीमेंटेशन करनी है, तो चाहे बड़ा हो या छोटा, वो उसी कानून के नीचे आएगा। तो मिलिट्री ट्रायल सिविलियंस का होता रहा है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दे दिया है कि जी ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है, तो ऑफ कोर्स चाहे जितना भी बड़ी लीडरशिप हो, उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में ही होगा। बाकी प्रोसीजर्स है, मिलिट्री कोर्ट भी देखिए, मिलिट्री कोर्ट को ये कंसिडर कर लिया जाता है कि जैसे किसी के साथ एक बहुत बड़ा जुल्म हो गया है और सजाएं पहले से डिसाइड हो गई हैं, विटनेस नहीं होंगे, वहां पे सबूत नहीं होंगे और सजा दी, ऐसा होता नहीं है। ये अपना वकील कर सकते हैं, सिविल वकील होते हैं, विटनेसेस होती हैं, क्रॉस एग्जामिन होते हैं, पूरा जो जस्टिस का सिस्टम है वो इंप्लीमेंट होता है। अब उसकी कैपेसिटी, कैपेबिलिटी क्या है, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी एक प्रोसीजर्स चल रहे हैं, वहाँ पे प्रोसेसेस हो रहे हैं, उसमें डिसीजन आ जाएगा। और देखिए जब मिलिट्री, तो ऑफ कोर्स ये किसी की चाहत का सवाल नहीं है कि मिलिट्री किधर चाहेगी कि लीडरशिप का ट्रायल इधर हो या उधर। यहाँ चाहत सिर्फ ये है कि जिन्होंने स्टेट को चैलेंज किया है उनको सजाएं जरूर मिलनी चाहिए। अगर उनकी नीयत पाकिस्तान को अच्छा करने की थी, पाकिस्तान को बेहतर करने की थी, तो ऑफ कोर्स सजाएं नहीं मिलेंगी, वहां विटनेसेस नहीं होंगे, ऐसा नहीं है कि वहां पे जुल्म हो जाएगा। तो मैं बसीयत पाकिस्तानी और हम सबकी ये ख्वाहिश होनी चाहिए कि पाकिस्तान जो है अब लॉफेयर के नीचे चले। इससे ज्यादा मैं इस पे कमेंट नहीं करना चाहूंगा। देखिए ये बहुत मेरी नजदीक ये बहुत सतही बातें हैं कि वो सिक्योरिटी ब्रीच था या नहीं था। मैं बहसियत पाकिस्तानी परटर्ब हूँ और हम सबको इस पर डिस्टर्ब होना चाहिए। मैं उस सोच के खिलाफ हूँ जो सोच ये हमारी अवाम में ये नफरतें पैदा कर रही है। मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ जो अवाम और अफवाज में नफरतें पैदा कर रहे हैं, जो अवामी और सिक्योरिटी फोर्सेस के बीच में नफरतें पैदा कर रहे हैं। देखिए वो कदम उठने नहीं चाहिए थे। ये देखिए ये जो कोर कमांडर हाउस होते हैं, या कोर कमांडर हाउस है, या GHQ है, या फॉर दैट मैटर कोई पुलिस स्टेशन है, हमारी कोई अदालत है, कोई गवर्नमेंट का ऑफिस है, ये किसी का जाती ऑफिस या जाती घर या जाती, ये पाकिस्तान के सिंबल्स हैं। अगर कोर कमांडर हाउस है तो ये मेरा और आपका घर है, ये नवाज शरीफ का भी उतना ही घर है जितना इमरान खान का है, ये किसी जरदारी साहब का भी यही घर है, हम सबका वो घर था। तो उस पर हमला किया। कोर कमांडर आते हैं चले जाते हैं, GHQ में भी लोग आएंगे चले जाएंगे, लेकिन ये सिंबल्स हैं पाकिस्तान की स्टेट के। और जिस हाइब्रिड वॉरफेयर का हम शिकार हो चुके हैं, देखिए ये तो यही चाहते हैं कि नफरतें पैदा की जाए। तो ये सिक्योरिटी ब्रीच था या नहीं था, ये एक बहुत छोटी बात है। पहले तो मैं उस सोच के खिलाफ हूं जो इस तरफ आई कि जी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के ऊपर हमला किया जाए। मैं उन कदमों के खिलाफ हूं जो उठे हैं मिलिट्री इंस्टॉलेशंस। आप और भी एहतजाज के तरीके हैं, आइन में दिए गए हैं। मैं पोलिटिकल एहतजाज को हुस्न समझता हूं जमहूरियत की, पाकिस्तान में होना चाहिए ताकि हमारी डेमोक्रेसी डीरेल ना हो, हमारी डेमोक्रेसी सही सिमत में जाए, हमारी लीडरशिप इसको सही सिमत में लेके जाए। लेकिन अगर लीडरशिप अपने और वर्कर्स को आप खड़ा कर देते हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के अगेंस्ट, दिस इज नॉट गुड। वर्कर भी पाकिस्तान का सासा है, ये किसी एक पार्टी का नहीं है। यही जमहूरियत का हुस्न है, जमहूरियत को खूबसूरत रखेंगे। और मैं जाती तौर पर समझता हूं कि पाकिस्तान के हर मसले का हल जेन्युइन डेमोक्रेसी के अंदर है। मैं जेन्युइन डेमोक्रेसी की बात करूं, जहां पे कल्ट फॉलोइंग ना हो, जहां पे विम्सिकल डिसीजन ना हो, जहां पे कलेक्टिविज्म हो, जहां के पाकिस्तान की कौम की जो उमंगे हैं या पाकिस्तान की कौम की जो सोच है उसके मुताबिक फैसले हों, और जमहूरियत पार्टियों के अंदर भी जमहूरियत हो।
تو اس کو میں جمہوریت کہتا ہوں, اسی میں ہمارے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ دیکھیں جو بھی ملٹری آفیسرز کے خلاف آلریڈی بہت بڑی بڑی سزائیں ہو چکی ہیں, شاید اس کا اتنا شور نہیں کیا جاتا. جو کور کمانڈر تھے, از نو مور ان دی آرمی ایز آف ٹوڈے. اس سے زیادہ میں آپ کو کیا ابھی اس طرف اشارہ کر کے بات بتاؤں کہ فوج میں یا جہاں پہ بھی سیکیورٹی لیبس کیے گئے ہیں, بہت سخت خود احتسابی کا عمل ہے. تو آئی تھنک ٹو دا ہائیسٹ لیول, ایک چھوٹے سے سپاہی سے لے کر, جونیئر سپاہی سے لے کر 3 اسٹار جنرل تک یہاں پر سزائیں ہوئی ہیں, پاسٹ میں بھی ہوتی رہی ہیں, اور یہ ایک پروسیس ہے خود احتسابی کا جو چلتا رہے گا. ویری پازیٹیو, سگنیفیکنٹ. آئی تھنک پاکستان جو اس طرح وکٹم ہو رہا ہے ٹیررزم کا, میں تو ہمیشہ آپ کے پروگرامز میں بھی یہی پہ ہم نے بات کی, ہر جگہ یہی بات کرتا ہوں کہ ہول آف اے نیشن کے اپروچ کے بغیر, کولیکٹیو ایکشن کے بغیر ہم اس مسئلے کو حل کر ہی نہیں سکتے. دیر از نو ادر وے. یہ دیکھیں جو ملٹری سولوشنز ہیں نا جی, یہ ملٹری سولوشن جو ہوتے ہیں 30-40% آف دا اسٹریٹجی ہوتے ہیں. ریسٹ آف دا سولوشنز آر لائنگ ایلز ویئر, سوشل اکنامک ڈومین میں پڑے ہوئے ہیں, پولیٹیکل ڈومین میں پڑے ہوئے ہیں, جہاں پہ آپ کی نیگوسیشنز ہونی ہے, جہاں پہ آپ کی بات چیت ہونی ہے, جہاں پہ آپ کی فارن پالیسی چل رہا ہے, وہ پولیٹیکل ڈومین میں ہے. پھر سوشل ڈومین میں جو وہاں کے جو سوشل ایشوز ہیں ان کو سالو کرنا ہے, جو ریلیجس ایشوز ہیں ان کو سالو کرنا ہے. پھر اکنامک ڈومین میں جہاں پہ ڈیپریویشنز ہیں ان کو سالو کرنا ہے. پاکستان اس وقت ایک ہائبرڈ وار کا شکار ہوا ہے. پاکستان انڈیا کی طرف سے پراکسی وار اور اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کا شکار ہے جو افغانستان کی سرزمین سے ہو رہا ہے. تو اس کا علاج ایک شخص کے پاس نہیں ہے. ہماری جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, انفارچونیٹلی یہ بہت بڑی ایک رکاوٹ بن جاتی ہے ان کو. تو آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ بلیم شفٹ کرتے رہتے ہیں کہ جی فیڈرل گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے, یہ صوبائی حکومت کی ہے, وہ صحیح کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. تو ہم انہی ڈیبیٹس میں سکٹل ہوتے رہتے ہیں جو کہ دشمن کے ایجنڈے کو پروان چڑھاتا ہے, جو کہ دشمن کے ایجنڈے کو تقویت پہنچاتا ہے, which is not good for the country. تو بہت سگنیفیکنٹ ٹائم پہ چیف آف آرمی اسٹاف نے, پھر وہاں پہ دیکھیں آپ گورنر موجود تھے, چیف منسٹر موجود تھے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرشپ موجود تھی, چاہے وہ اسمبلی کے اندر ہیں یا نہیں ہیں, جو کے پی کے کو, کیونکہ کے پی کے کی عوام سفر کر رہے ہیں نا. کے پی کے کی عوام کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان سفر کر رہا ہے. ہم نے اس کو کسی صوبے کی جنگ, ہم نے اس کو کسی علاقے کی جنگ, ہم نے اس کو کسی خاص سیکٹ کی جنگ یا کسی ایک قوم کی جنگ نہیں بنانا. یہ پاکستان کی جنگ ہے, یہ ہماری نیشنل وار ہے. تو آرمی چیف کے وہاں پہ موجود ہونا, پولیٹیکل لیڈرشپ کا وہاں پہ موجود ہونا, اور سب کا کنسنسس کرنا سب سے بڑی بات ہے. تو اب وہ لوگ جو اس کنسنسس سے خوش نہیں ہیں, اپنے چھوٹے چھوٹے ایجنڈاز کے لیے, اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کے لیے, ان کو بھی خدا را یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان ہوگا تو ایک جو مضبوط پاکستان ہے جی, وہ ایک محفوظ پاکستان جو ہے وہ ایک مضبوط پاکستان کو جنم دے گا. تو ہم نے پاکستان کو پہلے محفوظ کرنا ہے. ریاست ہوگی تو سیاست ہوگی, ریاست ہوگی تو اکنامکس چلے گی, ریاست ہوگی تو ہمارے ساری چیزیں چلے گی. تو آئی تھنک دس واز کوائٹ سگنیفیکنٹ. ان کو پھر بریفنگ دی گئی ہے. اب وہاں کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, وہاں کے جو لوگ ہیں, اب ان کو کور کمانڈر صاحب نے خود بریفنگ دی آرمی چیف کی موجودگی میں. وہاں پہ بہت اچھی گفتگو ہوئی ہے, اور جو مجھے وہاں سے اندر سے اطلاعات ہیں کہ بہت ہی پازیٹیو گفتگو ہوئی ہے. ایون چیف منسٹر, باقی پولیٹیکل لیڈرشپ, ساروں کا کنسنسس تھا کہ ہم اس کے اوپر ایک ہیں. تو اب جو بھی اس میں درار ڈالے گا, وہ قوم دیکھ رہی ہے یہ کسی صدی کا پاکستان ہے یا نوجوانوں کا پاکستان ہے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ, ہماری باقی لیڈرشپ, ہمارے ادارے, ہماری سیاست کہاں پر جا رہی ہے. تو آئی تھنک اب خدا را یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں بیک برنر پر چھوٹی چیزوں کو ڈالنا چاہیے, اور مین برنر پر ہماری سیکیورٹی, اکانومی اور یہ جو اسٹیبلٹی ہے اس کی طرف ہمیں بڑھنا چاہیے. تو اچھی میٹنگ ہوئی ہے. آئی ایم شیور کہ آرمی چیف نے بڑا ریزالو اپنا شو کیا ہے, اپنی آرمی کا ریزالو شو کیا ہے کہ چاہے وہ پاکستان کے اندر یہ دشمن ہمارے موجود ہیں یا بیونڈ, تو کوئی اس بھول میں نہ رہے. ہم نے بہت قربانی دی ہے افغانستان کے ساتھ. دیکھیے میں آپ کے اسی جگہ سے, آپ کے فورم سے پاکستان کی ایک میسج افغانستان کو دینا چاہتا ہوں. وہ انڈیا کے ساتھ تعلقات رکھیں, وہ دنیا میں کسی ملک کے ساتھ تعلقات رکھیں. پاکستان کی ایک ہی خواہش ہے کہ ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو. یہ جو خوارج کو وہ جب تقویت دیتے ہیں, جب ان کو پروٹیکشن دیتا ہے, یہ ہمارے لیے بہت تکلیف دہ ہے. ماضی میں ہم نے بہت قربانیاں کی ہیں. وہ پختون ولی میں دوستی خوارج کے ساتھ تو رکھنا چاہتے ہیں, اس کا تو بھرم رکھتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ لڑے, لیکن پاکستان کی دوستی ہے وہ ان کی پختون ولی میں کہاں چلی جاتی ہے, وہ اس کو پھر کیوں نہیں ویلیو کرتے. تو بہرحال اٹ از دیئر ریکوائرمنٹ. میں نے ہمیشہ افغانستان کی ہسٹری رہی ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ
ہمارے لیڈرشپ کے ساتھ ان کے ایشوز رہے ہیں. جب باہر سے کوئی بیرونی طاقتیں، جب روس وہاں پہ آتا ہے تو پھر تو پاکستان نظر آ جاتا ہے، جب امریکہ وہاں پہ آتا ہے تو پھر تو پاکستان نظر آ جاتا ہے، پھر کابل کو بھائی بھی یاد آتے ہیں سارے. جب وہ چلے جاتے ہیں تو پاور کے نیچے، اور جب ان کے اکنامک انٹرسٹ بڑھتے ہیں تو وہ پاکستان کو بھول جاتے ہیں. لیکن اب میرے خیال میں وقت آ گیا کہ پاکستان کو ایک سوراخ سے بار بار نہیں ڈسا جانا چاہیے. ہمیں بہت ہی سالڈ پالیسی کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. اور چیف آف آرمی اسٹاف نے اپنے ریزالو کو، اپنی آرمی کے ریزالو کو، اور ایک سپاہی سے لے کے چیف آف آرمی اسٹاف تک سب نے اپنے جذبے کو، یہ جو قربانیاں شہادتیں دی ہیں، ان کو نہ وہ رائے گاں ہونے دیں گے، اور اب اس کو کائنیٹک موڈ میں جس اسکلیشن لیڈر پہ وہ جائیں گے اس پہ، بلکہ اس سے اوپر بھی چلے جائیں گے. باقی ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہے کہ سوشو اکنامک پولیٹیکل جو پرانگ ہے اس کا اپنا بہت خیال رکھے، اور انشاءاللہ ہم ایک محفوظ پاکستان حاصل کر کے رہیں گے.